بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو عباس ہیلتھ یوٹیوب چینل. امید کرتا ہوں کہ سب خیریت سے ہوں گے. تو گائز آج کی ویڈیو جو میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آیا ہوں جو ہے کسرتے احتلام کے اوپر. جن لوگوں کو احتلام کی زیادتی کا بہت زیادہ مسئلہ ہے وہ لوگ ایسے لوگ بھی ہیں جن لوگوں نے کمنٹ کیے ہیں, بتاتے ہیں کہ ہم جب سوتے ہیں جب بھی ہماری آنکھ لگتی ہے تو ہمیں احتلام جو ہے وہ ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے کوئی آسان سا کوئی گھریلو سا نسخہ جو ہے وہ بتایا جائے. تو آج میں آپ لوگوں کو گھریلو اور آسان کا جو ہے وہ بتاؤں گا. آپ لوگ گھر میں اس کو تیار کر سکتے ہیں, تو زیادہ مہنگا بھی نہیں ہے. اس میں صرف تھوڑی سی آپ لوگوں کو جو ہے محنت کرنی پڑے گی. تو کرنا آپ لوگوں نے کیا کہ سب سے پہلے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لینا ہے اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن پر کلک لازمی کریں تاکہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو ٹائم پہ مل سکے. تو اس میں یہ چیزیں آپ لوگوں نے استعمال کرنی ہے. نمبر ایک پہ آپ لوگوں نے لینا ہے سیب کا جو ہے وہ جوس نکال لینا ہے. سیب کا جوس جو ہے وہ دو طریقوں سے نکلتا ہے. ایک تو جو ہم جو ملک شیک وغیرہ جب بناتے ہیں ایک تو وہ طریقہ ہوتا ہے. اس طریقے سے آپ نے یعنی کہ جو جگ کے اندر ڈال کے اس کا جوس نکالا جاتا ہے وہ نکالنا. آپ نے جو گرینڈر مشین ہوتی ہے جس کے اندر نکالا جاتا ہے جوس, جیسے گاجر کا مالٹے کا جوس نکالا جاتا ہے, اس مشین کے اندر اس کا جو سیب کا جو جوس ہے وہ آپ لوگوں نے نکالنا ہے. تو اس سے ملتا جلتا ہے اس کے ایک دو میں نے پہلے بھی بتایا ہوئے جس میں سیب کے جوس کا استعمال جو ہے کیا جاتا ہے. اس میں نے آپ لوگوں کو یہی بتایا تھا کہ اس میں جو جوس نکالنا ہے وہ آپ لوگوں نے اس مشین سے نکالنا ہے جس سے گاجر کا جوس جو ہے وہ نکالا جاتا ہے. جگ والے یعنی کہ جوس کا استعمال اس میں نہیں کیا جائے گا. تو اس کو آپ لوگوں نے جوس نکال لینا. ایک پیالی جو ہے وہ آپ لوگوں نے سیب کا جو جوس ہے وہ لے لے کے اس کے اندر آپ لوگوں نے جو ہے آدھا چمچ کھانے والا جو چمچ ہے یہ آدھا چمچ آپ لوگوں نے کلونجی کے تیل کا جو ہے وہ ڈال لینا ہے. اس کو آپ لوگوں نے اس کو تھوڑا سا پکائیں. تھوڑا سا پکانے کے بعد اس کو آپ لوگوں نے ٹھنڈا کر کے جو ہے وہ استعمال کرنا ہے. استعمال کرنے کا طریقہ اس کا یہ ہے کہ آپ لوگ اس کو رات کو سونے سے پہلے بھی استعمال کر سکتے ہیں اور صبح خالی پیٹ بھی اس کو جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں, یا کسی ایسے ٹائم پہ آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں جب آپ کا پیٹ جو ہے وہ تقریباً خالی ہو, نہیں کھانا کھائے ہوئے کم سے کم 3-4 گھنٹے جو ہے وہ گزر گئے ہوں, اس وقت آپ اس کو جو ہے وہ استعمال جو ہے وہ کر سکتے ہیں. یہ آپ نے زیادہ لمبا عرصہ اس کو استعمال نہیں کرنا, صرف 8 سے 10 دن آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے. آپ کے جو کثرت احتلام کا مسئلہ ہے وہ انشاءاللہ اس سے جو حل ہو جائے گا. اس میں ایک بار آپ لوگ نسخے کو جو ہے وہ سمجھ لیں. اس میں صرف سمجھنے والی بات ہے, اس میں خرچے والی کوئی اتنی بات نہیں ہے. اس کو صرف بنانے میں تھوڑی سی محنت ہے. اس کو آپ بنائیں, اس کو استعمال کریں, کیونکہ اس میں نیچرل چیزیں جو ہے وہ یوز کی جا رہی ہیں, استعمال کی جا رہی ہیں, وہ آپ لوگوں کے لیے فائدہ ہی فائدہ ہے. اس میں کوئی نقصان نہیں ہے, کوئی اس میں کوئی ایسا مسئلہ مسائل جو ہے وہ نہیں ہے. سیب کا جوس آپ لوگوں نے لینا ہے. ایک پیالی آپ لوگوں نے سیب کا جوس لے کے اس کے اندر آپ لوگوں نے کلونجی کا جو تیل ہے اس کا آپ لوگوں نے تیل لینا ہے, یعنی کلونجی کو استعمال نہیں کرنا. کلونجی کا جو تیل ہے وہ آدھا چمچ آپ لوگوں نے ڈال لینا ہے. اس کو تھوڑا سا پکا لیں. پکانے کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ وہ اچھے سے اس کے اندر جو ہے وہ مکس ہو جاتا ہے. اس کو تھوڑا سا پکا کے اس کو آپ لوگوں نے یوز کرنا ہے. ٹھنڈا کر کے آپ لوگوں نے اس کو جو استعمال کرنا ہے, اس کو پی لیں کسی بھی ٹائم پہ. تو انشاءاللہ آپ کو جو کثرت احتلام کا مسئلہ ہے, یہ احتلام کی زیادتی کا مسئلہ ہے, وہ اس سے جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا. اگر اس کے ساتھ قطروں کا تھوڑا بہت مسئلہ ہے وہ بھی اس کے ساتھ جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے. اگر زیادہ ایشو ہے تو اس کے لیے الگ سے کوئی میڈیسن آپ یوز کرنی پڑے گی آپ کو. لیکن تھوڑا بہت کوئی مسئلہ مسائل قطروں کا اگر ہے تو وہ بھی جو ہے اسے جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے. لیکن اصل نسخہ جو ہے وہ جو ہے کثرت احتلام کے لیے ہے, تو احتلام کی زیادتی کو جو ختم کر دیتا ہے. تو یہ ایک آسان سا آپ لوگوں کے لیے نسخہ تھا. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں, دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں کسی ایسی ہی نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.